مثلا آپ دیکھیں کہ وہ وعدہ چاہے دو بزنس میں ریلیٹڈ لوگوں نے آپس میں کیا، دو تاجروں نے آپس میں کیا، معاہدہ تھا کہ اتنی قیمت کے عوض فلا فلا مال ڈیلیور کر دیا جائے گا، لیکن وہ شخص جس نے وہ مال دینا تھا اس کو چند نوٹوں اور چند پیسوں کا لالچ آ گیا، اس نے مال میں ملاوٹ کر دی، اس نے اوپر صحیح مال اور نیچے برادہ اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ بھر دیا، یا اس نے وزن ہی میں کمی کر دی. تو یاد رکھیے گا، ایسا عمل کرنے والا تاجر جہاں ناپ تول میں کمی کر رہا ہے، جہاں اللہ کے نظام عدل کے اندر خرابی کر رہا ہے، اور جہاں سورہ بقرہ کا وہ حکم ولا تاکلوا اموالکم بالباطل، دوسرے کا مال بےمانی دھوکے فراڈ سے حرام طریقے سے کھانے کا معاملہ کر رہا ہے، وہاں پہ اس تمام چیزوں کے ساتھ ساتھ، ان تمام کبیرہ گناہوں کے ساتھ ساتھ، وہ بدہدی کا کبیرہ گناہ کا مرتکب بھی ہو رہا ہے.